وسیع ٹی وی پیغام رحمت. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایاکم والجلوس بالطرقات، اے لوگو راستوں پر غیر ضروری طور پر مت بیٹھا کرو. صحابہ کرام نے کہا اللہ کے رسول ما لنا من مجالسنا بد نتحدث فیہا، کبھی کبھار ہمیں بیٹھنا ضروری ہو جاتا ہے کچھ ضروری بات چیت کرنے کے لیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اذا ابیتم الا المجلس فعاتوا الطریق حقا، اگر تم بیٹھنا ضروری سمجھتے ہو تو تم راستے کا حق ادا کرو. صحابہ کرام نے کہا اے اللہ کے رسول راستے کا حق کیا ہے؟ آپ نے کہا غض البصر وکف الاذی ورد السلام والامر بالمعروف والنہی عن المنکر، نگاہ کو نیچی رکھنا، تکلیف دہ چیز کو ہٹانا، سلام کا جواب دینا، لوگوں کو بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، یہ سب راستے کے حقوق ہیں. مرسی ٹی وی کے مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں. جزاک اللہ خیر.